ਮੈਂ ਦਾਅਵੇ ਹਾਲ ਦੇਦਾ ਹਾਂ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਹਜ਼ਰਤ ਸੁਲਤਾਨਪੁਰ ਟਰੱਸਟ ਯੂਨਾਨ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਖਤਾਬ ਆਲ ਮਦੀਨ ਆਸ਼ਕ ਰਸੂਲ ਔਰ ਸ਼ੀਰੀ ਬਿਆਨ ਇਜ਼ਮ ਮਾਬ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਸ਼ਾਹਬਾਜ਼ ਸਿੱਦੀਕੀ ਸਾਹਿਬ ਆਪਕੋ ਆਪ ਬਾਰਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ ਔਰ ਖਤਾ ਫਰਮਾ ਕਰ ਹਮ ਸਭ ਕੇ ਦਿਲੋਂ ਕੋ ਮਨਵਰ ਫਰਮਾਈ ਲੇਕਿਨ ਆਪਕੇ ਆਨੇ ਸੇ ਕਬਲ ਇੱਕ ਜੋਸ਼ ਜਜ਼ਬਾ ਕੇ ਸਾਥ ਔਰ ਸੀਨੇ ਕਾ ਜ਼ੋਰ ਲਗਾ ਕਰ ਨਾਰਾ ਲਗਾਏ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਨਾਰੇ ਤਹਕੀਕ ਨਾਰੇ ਗੋਸੀਆ ਨਾਰੇ ਸੁਲਤਾਨੀਆ ਨਾਰੇ ਸੁਲਤਾਨੀਆ ਹੁਸੈਨੀਅਤ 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 ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਜੀ نحمده ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى سبحان الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وبسط الشيء بڑی الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا رحمن العالمين وعلى اليك واصحابك واهل بيتك يا حبيب الله نہایت ہی واجب الاحترام علماء کرام اور معزز نعت خوان حضرات اور ایتھنس کے تمام حلقوں سے اور تمام شعبہ جات سے تعلق رکھنے والے مذہبی سماجی سیاسی جماعتوں کے نمائندگان اور دور دراز سے تشریف لائے ہوئے انتہائی قابل احترام بزرگوں دوستوں بھائی بھائی بعض دوستوں کے ذہن میں وہ خلل نہ پیدا ہو وہ بے چین نہ بیٹھے 9 بجے انشاءاللہ ہم نماز لوگ رمضان کیونکہ 8:50 پر آج نماز کا ٹائم شروع ہے ٹھیک ہے تو اس لیے ہم انشاءاللہ ٹھیک 9 بجے اللہ کے فضل سے نماز ادا کریں گے تو اب آپ جو ہے نا بالکل ذہنی طور پہ آزاد ہو کے آج کی یہ عظیم الشان فقیر المثال میں اپنے پاک جس کا عنوان اشتہارات کے ذریعے آپ کو معلوم ہے نواسا رسول جگر گوشہ رسول راتب گوشہ مصطفیٰ جگر گوشہ مصطفیٰ حضرت سیدنا امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی چونکہ اس مہینے میں ولادت ہوئی محرم کے مہینے میں آپ کی شہادت ہوئی شعبان کے مہینے میں اختلاف ہے تاریخ کے اندر کوئی کہتا ہے کہ 3 کو ہوئی کوئی کہتا ہے 5 کو ہوئی پر یہ اختلاف نہیں کہ اس مہینے میں نہیں ہوئی اس مہینے میں آپ کی ولادت ہوئی ہے سب کا اتفاق ہے تو آپ کی یاد میں اور آپ کی بارگاہ میں فراج عقیدت نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے اس محفل کا انعقاد کیا گیا اور اس کے ساتھ ساتھ یونان کے معروف بزنس مین حضرت سلطان باہو یونان کے نائب صدر چودھری موسیٰ خان صاحب ان کے جوان سال بھائی جو چند دن پہلے قضاء الہی سے انتقال کر گئے ان کے ایصال ثواب کی خاطر بھی یہ محفل منعقد کی گئی تھی اور موقع یہ ہے کہ ہر ماہ جو
پہلا ہفتہ پہلی بار آتی ہے انگریزی کی، اس میں ہم یہاں پر گیارہویں شریف کی محفل کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے، اور مرحوم چودھری محمد ندیم ان کی اللہ تعالیٰ بخشش و مغفرت فرمائے، اللہ دین ان کے درجات بلند کرے، اللہ پاک ان کے تمام خاندان کو صبر جلیل اجر عظیم عطا فرمائے، اور خصوصاً وہ چھوٹے چھوٹے بچے جو باپ کے سایہ میں جانے کی وجہ سے یتیم ہوئے، اللہ پاک ان کے لیے آگے زندگی آسان فرمائے۔ ذات گرامی قدر خطاب جو ہوتا ہے نا اس کے لیے ٹائم چاہیے، اور 15 منٹوں میں خطاب تو نہیں ہوتا، 15 منٹوں میں تو ایک دو مدرسہ باتیں ہو سکتی ہیں۔ پیار ہو جاتا ہے، میں نے قرآن کریم قرآن حمید کی آیت کریمہ تلاوت کی ہے، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ۔ اللہ پاک نے فرمایا ہے میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کو اعلان فرما دیں کہ میں نے جتنی تکلیفیں تمہارے لیے اٹھائی ہیں، جتنی جد و جہد میں نے کی ہے، جنگیں لڑی ہیں، غزوات لڑے ہیں، دندان مبارک اپنے شہید کروائے ہیں، قید و بند کی سہولتیں برداشت کی ہیں، اقتصادی بائی کاٹ ہوئے، پورا مکہ میرا دشمن ہوا، طائف میں میں نے پتھر کھائے، صرف اور صرف تمہیں راہ ایمان پر لانے کے لیے، راہ اسلام پر لانے کے لیے، تمہیں ہلاکت سے بچانے کے لیے، تمہیں کفر کی ضلالت اور گمراہی سے بچانے کے لیے میں نے جو کچھ کیا، اور اس کی پاداش میں جتنی تکلیفیں میں نے اٹھائی، اے میرے پیارے انہیں کہہ دے کہ اس کا عوض اگر تم مجھے کچھ دینا چاہتے ہو تو میں تم سے اور کچھ نہیں مانگتا، بس ایک چیز کا مطالبہ کرتا ہوں کہ میرے قریبیوں سے محبت کرتا ہوں۔ تو اللہ پاک نے یہ اپنے محبوب کو، اللہ یہ حضور کا اعلان اپنی طرف سے نہیں کرا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے شاید کہ اپنے بشری تقاضوں کے مطابق لوگوں سے کہہ دیا کہ بس میرے یہ چھوٹے نواسے ہیں، میری یہ اولاد ہے، تو بس تم ان سے پیار کرو، تو سمجھ لینا کہ میں نے جو تم پر احسان کیے ہیں ان کا حق ادا ہو گیا۔ یہ حضور کا اعلان اپنی طرف سے نہیں ہے، سبحان اللہ۔ مقام حسین عظمت اہل بیت کی سمجھ تب آئے گی جب آپ اس نقطے کو سمجھ لیں کہ یہ اعلان فقط اعلان اس پر بات نہیں تھا کہ میرے قریبیوں سے پیار کرنا، میرے قریبیوں سے محبت کرنا، یہ فقط اعلان اعلان مصطفیٰ نہیں تھا، بلکہ یہ اعلان فرمان خدا تھا، یہ اعلان خدا تھا۔ اللہ پاک نے خود فرمایا اے میرے پیارے تو اپنی زبان ختم نبوت سے میری یہ بات لوگوں تک پہنچا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس میں کوئی کہہ سکتا ہے جی اس میں یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ حسن سے پیار کرنا، الا المودۃ فی القربٰ میں کہاں کی اہل بیت کے نام آئے، اس میں کہاں زینب کا نام ہے، اس میں کہاں حضرت عباس کا نام ہے، اس میں کہاں حضرت فاطمہ کا نام ہے، اس میں کہاں حضرت علی کا نام ہے، اس میں کہاں حسن حسین کے نام ہے، تو اس کی تشریح اس آیت کی خود ذات ظاہر کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، جب صحابہ نے پوچھا آقا اللہ نے جو فرمایا ہے کہ میرے قریبیوں سے محبت کرنا، ان قریبیوں سے کون کون مراد ہے، کیونکہ قریب رہنے والے تو ابو بکر بھی ہیں، قریب رہنے والے تو عمر بھی ہیں، قریب رہنے والے تو عثمان بھی ہیں، قریب رہنے والے تو حضرت علی بھی ہیں، بلال بھی ہیں، اور بھی صحابی ہیں، کون مراد ہے؟ تو حضور نے فرمایا سن لو، اس سے مراد
علی و فاطمہ و حسن و حسین نانکے بھی بڑی خوشی کرتے ہیں، مامے آ جاتے ہیں، چاچے آ جاتے ہیں، خالہ آ جاتی ہیں، پھوپیاں آ جاتی ہیں، نانکے داد کے پیار محبت کرنے والے سارے آ جاتے ہیں۔ جدوں بچہ پیدا ہوئے، میں قربان جاواں، جدوں حسین پیدا ہوئے، میرے حسین کے گھر کون آیا؟ ارے دیکھو حسین پیدا کچھ کسی تاجر دے گھر نہیں، کسی مولوی دے گھر نہیں، کسی سیاستدان دے گھر نہیں، کسی بڑے بڑے جاگیردار دے زمیندار دے گھر نہیں، حسین گردی
خوبی دیتی مصطفیٰ کریم نے اپنے منہ مبارک سے اپنا لعاب نکالے جا رہے ہیں سرکار نے حسین کے منہ پا دیتا ہے سبحان اللہ تے نگاہ مصطفیٰ نے کریم نے نگاہ حسین والے ویکھیا اکھاں وچ جدوں میرے دوستو اکھاں پئیاں کتاباں دے اندر لکھیا ہے علماء نے رحمت للعالمین نے اپنی اکھاں دے اشارے نال اپنے نواسے حسین نال سوال کیتا آکھیا حسین سجدے لگے فرمائے جی خاطر میرے نبی نے خطبے چھوڑے
خطبہ درمیان میں چھوڑ کے ممبر کو اتر آئے حسین نو نہیں ماندے حسین نو نہیں ماندے جی خاطر نبیاں دا سردار خطبہ چھوڑ دے حسین نو نہیں کہندے جی خاطر نبیاں دا سردار سجدہ تریل فرما لے تے پھر کندیاں تے بکھاڑا سبحان اللہ تے مدینے دیاں گلیاں چ کوڑا سبحان اللہ میرے آپ کے جملے مدینہ دیاں گلیاں چ کوڑا تے کوڑا کے دسنا کی ہوندا پیار دے گھر بیٹھ کے سن لے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اپنے کندھے ایک پاسے حسن مصطفیٰ نے دوسرے پاسے امام حسین نے دوواں پاسیاں کندھے تے بٹھایا تے مدینے دیاں گلیاں دی سیر کروان دے پیار دے گھر دے کے بھی ہو سکتا سی اصل وجہ کوئی ہور سی اپنے کندھیاں دی سواری کرا کے امت نو دسنا سی اے میری امت اے میرے نواسے جی میں پیار کرنا وا میرے تو بعد تسی بھی خیال رکھنا سنائے چند سن کی عظمت نکل بچہ ہوں سال کا دو سال کا چھوٹا جہا بچہ اپنے باپ نال یا نانے دادے نال گلی ٹرتا ہوتا گلی گلی پتا ہی کر دیا ان راہ جانے رکھ لے وہ بچے کو پڑھ لیں گے نہ پتا لگ رہا نہ پتا لگ رہا کہ تم میرے پیار پیا کرنا جی تو چلا اندر شعور نہیں کہ غصے سے پیار کی گتی تم سمجھ سکے اور سارا کچھ کیوں کر مسا حق لگتا یار ہوئے کرما دا ویلا اللہ جانے نال سب دے پھر کدو ہوئے گا حضرت فاروق کیا حسین پیار کرنے کدی شہادت حسین کی محفل کدی مقام حسین کی محفل کدی ذکر حسین کی محفل کدی فکر حسین کی محفل کدی ولادت حسین کی محفل اسی اس واسطے حسین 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 کرنے ہاں نانا خوش ہو جائے نانا خوش ہو سبحان اللہ حضرت فاروق کیا مالک نعمت کا ٹھیک لایا مالک نعمت آیا حضرت امام حسین آئے آ کے سمجھ رہے امیر المومنین عمر اللہ رسول نے جڑا ساڈا حق رکھیا نا جنوں تم سمجھو دربار فاروق کیا امام حسین آ گیا جڑا ساڈا حق اللہ نے رکھیا ہے مالے غنیمت جو سانوں یعنی اپنا حق منگن آیا منگن نہیں آئے
ਇਹ ਨਾ ਕੋ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਵੀ ਤੂੰ ਮੰਗਣ ਆਏ ਨਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨੇ ਸਾਡਾ ਮਾਲੇ ਗਨੀਮਤ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਕੁਰਾਨ ਚੱਲਣ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜਾ ਹੱਥ ਹੈ ਉਹ ਦਿਓ। حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی آپ نے 1000 دے مطابق کنے اے انہاں سینا واسطے کہ بات کہ جڑے اہل بیت اور صحابہ دے درمیان بننا بھائی بس میں چاہنا ہوں کہ وہ ذہن درست ہو جان اور دوواں پاسیاں دے پیار کرنے والے بن جان۔ کیا بات کیا بات کملے لوگ نے جڑے کہتے ہیں کہ عمر نو حسین نال پیار نہیں سی، کملے لوگ نے جڑے کہتے ہیں صدیق اکبر نو حسن نال پیار نہیں سی، اپنے پتر نو 500 حسن حسین نو 1000 جو دیتا تے پتر کہن لگا عبداللہ بن عمر کہن لگے باجی کی کر دیو کہ کی بڑی کر دیو سبحان اللہ بڑا کیوں پتر کی ہو جاتا اے میں اودوں دا جوان ہاں میں نبی پاک دی حیات طیبہ وچ بھی غزوات وچ شریک ہوندا تھا میں اودوں حضرت امیر المومنین عمر فاروق کو جناب آ گئے خیر کے فاروقی غضب میں چاند جلال آپ نے فرمایا سنو اے عمر بن خطاب دیا بیٹیا سن خبردار حسین اور حسن نال مقابلہ نہ کر حسن اور حسین نال مقابلہ نہ کر اس واسطے کہ نہ تیرا باپ حسین دے باپ بن گیا نہ تیری ماں حسین دی ماں بن گئی ہے نہ تیری دادی حسین دی دادی بن گئی ہے نہ تیری نانی حسین دی نانی بن گئی ہے نہ تیرے مامے حسین دے مامے بن گئے نہ تیری پھوپیاں حسین دی پھوپیاں بن گئیاں نہ تیری خالہ حسین دی خالہ بن گئی اگر او دے بنا نہ نہیں حسین حسین خالہ رقیہ زینب سبحان اللہ سبحان اللہ حسین کے مامے محمد قاسم اور ابراہیم سبحان اللہ اللہ کا کیا ہے میں چاہتا ہوں حضرت کرام صحابہ کرام اور اہل بیت کے درمیان بڑی محبت سبحان اللہ بڑا پیار سے بہت سارے واقعات پیش کیے ہیں اللہ تعالی کی دعائے اللہ سے سب کی حاضری قبول فرمائے آمین اور جنہ کی خاطر اج میں پر سجائی گئی چوہدری محمد ندیم صاحب اللہ کو فرمائے سفر دوسرے فل فور